بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بیت الخلاء سے باہر نکل کر پڑھنے والی دعا. ابو بردہ کہتے ہیں کہ مجھ سے ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے بیان کیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بیت الخلاء پاخانہ سے نکلتے تو فرماتے غفرانک، اے اللہ میں تیری بخشش چاہتا ہوں. سنن نبی داؤد حدیث نمبر 30. اسی طرح کی احادیث کے لیے آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. جزاک اللہ خیرہ.